सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। आज 2 रमज़ान मुबारक दिन के आगाज़ में ही, बल्कि माह सियाम के आगाज़ में ही एक अफसोसनाक खबर। आज सुबह दाता गंज बख्श के मज़ार के बाहर एक और ख़ुदकुश धमाका। इससे पहले आज से ठीक तकरीबन 10 साल पहले आप कह सकते हैं इसी तरह का एक वाक़या हुआ था दादा साहब के मज़ार के बाहर। एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने अमन व आशती का पैगाम दिया, इंसान दोस्ती का पैगाम दिया, भाईचारे का पैगाम दिया, मुसावात का पैगाम दिया। एक ऐसी हस्ती जो कि कब्र में दफन है, जो किसी का कुछ बिगाड़ नहीं सकती, जो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकती, किसी को कोई ज़रर नहीं पहुंचा सकती। एक ऐसी हस्ती के मज़ार के बाहर 2010 में भी इसी किस्म की कार्रवाई और आज फिर इसी किस्म की कार्रवाई। और माह सियाम के अंदर तो जो लोग ये हरकतें कर रहे हैं वो किस किस्म की जन्नत ख़रीदना चाहते हैं, वो किसको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, वो किसको फ़ायदा पहुंचाना चाहते हैं। मैं चाहूँगा प्रोग्राम के आगाज़ में आपके सामने ज़रा एक फ़हरिस्त रखी जाए जो खानकाही सिलसिले हैं हमारे, जो औलिया कराम के जो मज़ारात हैं उनके बाहर इस किस्म के जो वाक़यात हुए हैं 2005 से लेकर अब तक, एक फ़हरिस्त आपके सामने रखते हैं। फिर ज़रा इस पर बात करते हैं कि इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हो सकते हैं। मैं चाहूँगा 2005 से ज़रा अगर आगाज़ किया जाए तो ज़िला झल मक्सी में फतेहपुर के मकाम पर एक मज़ार पर होने वाले एक हमले में 30 से ज़ायद अफराद जाँ बहक हुए थे 2005 में। फिर मार्च 2005 में पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मारूफ सूफ़ी बुज़ुर्ग बरी इमाम के मज़ार पर 5 रोज़ा सालाना उर्स के इख्तितामी दिन एक खुदकुश हमला हुआ जिसमें 20 अफराद जाँ बहक हुए जबकि दर्जनों ज़ख्मी हुए। याद रहे कि ये वो दिन थे जब पाकिस्तान में दहशत गर्दी का जो अफरीत है वो सर उठा रहा था। फिर दिसंबर 2007 में अब्दुल शकूर मलंग बाबा के मज़ार को धमाके से नुकसान पहुंचाया गया, लेकिन खुशकिस्मती से उसमें कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। फिर मार्च 2008 में खैबर एजेंसी में सरगर्म लश्कर इस्लाम ने सूबाई दारुल हुकूमत के करीब शेखान के इलाके में 400 साल पुराना अबू सैयद बाबा का मज़ार तबाह करने की कोशिश की। फिर 5 मार्च 2009 को पेशावर के मुज़ाफ़ात में चमकनी के इलाके में नामालूम अफराद ने मशहूर सूफ़ी शायर रहमान बाबा के मज़ार को तबाह कर दिया था। 6 मार्च 2009 को नौशहरा में वाक़े बहादुर बाबा के मज़ार को नामालूम अफराद ने बमों से नुकसान पहुंचाया, लेकिन खुशकिस्मती से उसमें कोई जानी नुकसान नहीं हुआ था। फिर मई 2009 में खैबर एजेंसी में लंडी कोतल सब डिवीज़न में पश्तो शायर अमीर हमजा खान शिनवारी के मज़ार की बैरूनी दीवार को धमाका के मवाद से उड़ाया गया। फिर 2 जुलाई 2010 को लाहौर में, यानी आज से ठीक 9 साल पहले, दाता साहब के मज़ार के बाहर खुदकुश हमले में कम से कम 35 अफराद जाँ बहक हुए थे। आज 10 अफराद जाँ बहक हुए हैं और 25 ज़ख्मी हुए हैं। अक्टूबर 2010 में कराची में सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार के अहाते में 2 खुदकुश हमलों के नतीजे में 10 अफराद जाँ बहक हुए और 55 से ज़ायद ज़ख्मी। अक्टूबर 2010 में पाकपतन में वाक़े दरबार बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर के अहाते में हमले के नतीजे में 7 अफराद जाँ बहक हुए। फिर अप्रैल 2011 में हज़रत सखी सरवर के मज़ार पर 2 खुदकुश हमलों में 43 अफराद जाँ बहक और दर्जनों ज़ख्मी हुए। हज़ारों अफराद उस वक्त शरीक थे उर्स पे। फरवरी 2013 में शिकारपुर में गुलाम शाह गाजी के मज़ार पर हमले में 4 अफराद जाँ बहक हुए, 27 ज़ख्मी हुए। नवंबर 2016 में बलूचिस्तान के ज़िला खुजदार में दरबार शाह नूरानी में होने वाले एक धमाके में 54 अफराद जाँ बहक हुए थे। फिर फरवरी 2017 में सेवन में दरगाह हज़रत लाल शहबाज कलंदर, जहाँ पूरी दुनिया से लोग आते हैं जिन्होंने बरे सगीर में अमन का, इस्लाम का पैगाम पहुँचाया, उनके अहाते में खुदकुश धमाके के नतीजे में ख़वातीन और बच्चों समेत 70 अफराद जाँ बहक हुए और 150 से ज़ायद ज़ख्मी हुए। और आज 8 मई 2019 एक और इसी किस्म का वाक़या, ये जो मज़ारात पर तकरीबन 29, कम अज़ कम 29 वाक़यात हो चुके हैं दहशत गर्दी के 2005 से लेकर अब तक, जिनमें 225 से ज़ायद लोग जाँ बहक हुए सिर्फ मज़ारात पर होने वाले हमलों के नतीजे में। मेरे साथ जो ऑनरेबल पैनल मौजूद है आपसे तारुफ करवाते हैं। पाकिस्तान के सीनियर सियासतदान, रुकन कौमी असम्बली, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ शेख रोयल असगर साहब, आपका बहुत शुक्रिया।
لاہور سے इनका ताल्लुक है, इन्हीं के शहर में ये वाक़या हुआ। एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ साहब सियासी और दिफाई तज्ज़िया निगार हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक पे। शाहिद साहब आपका बहुत शुक्रिया। और अबू ज़र सलमान खान न्याजी साहब माहिर आइन व कानून हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से। सलमान साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। आपसे आगाज़ करता हूँ शेख साहब, ताज़ियत भी आपके शहर के लोगों से ज़ाहिर बात है, हम सबसे ही ताज़ियत, क्या मुहर्रिकात क्या हो सकते हैं? बिस्मिल्लाह। मैं अभी आपका देख रहा था इंट्रो में, पाकिस्तान में हुए धमाकों की बात कर रहे थे। कभी आप जिक्र करते थे ना कि एक माइंड सेट है ना, एक मखसूस सोच के लोग, और दूसरा एक और बार बार सभी लोग कहते हैं इस बात को, बार बार दिखाते हैं कि इन लोगों का कोई मज़हब नहीं है। अब मैं कहता हूँ इन लोगों का कोई फ़िक़ा नहीं है। अब अगर ये गौर कीजिए कि चलिए आप मान लीजिए हज़रत दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, इनका शिजरा आप देखें ना कहाँ जाके मिलता है, अहले बैत से, शायद अहले बैत से जी, ये हज़रत अली की करमजो की लड़की से। और इन्होंने हमेशा प्यार की, इन्होंने जितना मुसलमान बरसगीर में किया, बड़ी मोहब्बत अमन बड़े प्यार से किया, और उसी की तालीमात देते रहे। वहाँ पे जाके इस किस्म की हरकत करनी और इस किस्म का एक्ट करना, तो फिर एक मखसूस सोच हो सकती है जिनके नज़दीक कोई परवाह नहीं है। कोई सूफी बुजुर्ग है, इनकी क्या खिदमत है, छोड़ दीजिए आप इस बात को कि आप मानते हैं या नहीं, उनका मजहब क्या मसला क्या, छोड़ दें, फिका छोड़ दें, तो उनका इस्लाम ही है ना जी। मैं कहता हूँ आप ये छोड़ दीजिए कि आप बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, लोग आपकी अकीदत में जाते हैं, लोग आपको सलाम पेश करते हैं, लेकिन आप ये देखें उनकी तालीमात क्या है, उन्होंने क्या खिदमत की है दीन की, इस्लाम की क्या खिदमत की है। लेकिन ये बेपरवाह लोग हैं, बस कोई परवाह नहीं, लोगों की ज़िंदगी की कोई परवाह नहीं। और लेकिन एक चीज़ आप नोट कीजिए कि कितना स्ट्रॉन्ग बिलीव है इस पे लोगों का, कि इस किस्म के वाक़यात होने के बावजूद वहाँ पे कमी आपको नजर, कमी नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, ये एक स्ट्रॉन्ग बिलीव है। वो उनका ये है कि वो ये करते, मैं जो बात अपनी करने लगा था उससे मैं हट गया था, तो आप ज़रा देखिए हज़रत अली करमजो के मज़ार को नुकसान पहुँचाया गया, हज़रत बीबी ज़ैनब के शाम में बिल्कुल पहुँचाया गया, लेकिन लोग जौक दर जौक जा रहे हैं। क्यों? मतलब इमाम हुसैन के वहाँ पे चले गए, भाई कम से कम इतनी सोच तो होनी चाहिए, इतनी फिक्र तो होनी चाहिए कि ये कौन हस्तियाँ हैं, इनका तल्लुक कहाँ पे है। अब बाबा फरीद शकरगंज जिस अभी आपने जिक्र किया, अब कैसे, अब आम देखने में आता ना कि वो एक दरवाज़ा खुलता है, जन्नत का दरवाज़ा खुलता है, वो दरहकीकत उसकी तालीमात बिल्कुल मुख्तलिफ है। उनकी तालीमात ये है कि ये वो खिड़की है, ये वो दरवाज़ा है, ये वो चौखट है जहाँ से मेहनत करके आप आ सकते हैं। ये नहीं है कि आप गुजरेंगे तो आप सीधे जन्नत में चले जाएंगे। तो उनकी तालीमात अगर आप देखें, उनकी सोच देखें, तो वो आपके लिए एक खिदमत है, बहुत बड़ी खिदमत है। और उसके सामने रखते हुए इस किस्म की हरकत करनी, मेरे ख्याल में मुसलमान तो नहीं हो सकता, कोई और मज़हब के साथ तल्लुक़ हो तो मैं कह नहीं सकता। और फिर ये है कि इस पे एक बात सिर्फ मैं करनी चाहूँगा छोटी सी, हमारी जो एजेंसी हैं इंतहाई काबिल, मैं शायद हो सकता है मैं किसी और तरफ चला जाऊँ, लेकिन ये दुनिया मानती है जी। लेकिन उसके बावजूद ये हरकत क्यों, मतलब एक आता है ना, कभी कभार तो एक आध वाकया हो जाता है, ये क्यों हो रहा है, तो मेरे जहाँ इतना कंट्रोल हो गया फिर भी ये क्यों हो जाता है। उस पर फिर मैं अमीर बात से एक बात बहुत अर्सा पहले कहता रहा हूँ, अब तो मैंने कहना भी छोड़ दिया, जाना भी छोड़ दिया, क्योंकि तो फ़ायदा कोई नहीं यार। मैंने ये बात बहुत अर्सा पहले की थी जब हमारी हुकूमत थी, और हुकूमत वक्त को मैं ये कहता रहा कि गौर कीजिए और अपने आप को ज़रा संभाल लीजिए कि आप एक ऐसा काम करने जा रहे हैं जो एंटी पाकिस्तान फोर्सेस को कभी भी पसंद नहीं आएगा। और वो था चाइना के साथ वो सी पैक का एग्रीमेंट। मैं कहता रहा कि आप देखिए, आप इसमें खासे परेशानी उठानी पड़ेगी, आपको बहुत तकलीफ़ें भी आएंगी उसमें, और आपने देखा आ रही हैं और आती जा रही हैं। इसको अमेरिकन्स भी तो पसंद नहीं करेंगे, फिर अमेरिकन्स ने वहाँ से अफ़गानिस्तान से निकलना है। ये कैसे मुमकिन है? को मुझे ये समझाए। मेरा शाहिद लतीफ़ तो चूँकि एयरफोर्स के साथ रहे हैं और एयरफोर्स डिफेंस गए, ये एयरफोर्स के साथ रहे हैं, बहुत अच्छी तरह जानते हैं।
امریکنز کے پاس ایسا انسٹرومنٹس ہیں، ایسے گیجٹس ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا اٹھتی چڑیا کے پر گن لیتے ہیں. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ افغانستان سے لوگ انسیڈنسی کر کے آتے ہیں پاکستان کے اندر اور وہ پھر واپس لوٹ جاتے ہیں؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ شاہد صاحب، جو سوال ہے شیخ صاحب کا کہ ٹھیک ہے بہت حالات آج جس طرح 2005 کا میں نے 6, 7, 8, 9 کا سال تو انتہائی خونی سال تھا، آج بہت بہتر ہیں حالات بلا شبہ، اور دنیا تسلیم کر رہی ہے پاکستان میں امن و امان کی جو اس وقت صورتحال ہے. لیکن یہ جو کبھی کبھار ایک واقعہ ہو جاتا ہے، جیسے ابھی کچھ عرصہ پہلے بلوچستان میں ہو گیا، ہمارے فورسز کے جوانوں کو کس طرح ان کے گلے کاٹے گئے. اب یہ واقعہ جو کبھی کبھار ایک آدھ واقعہ ہو جاتا ہے، یہ کیسے کم ہو سکے گا؟ یہ کیسے رک پائے گا؟ دیکھیں، بات تو یہ کہ آپ نے ایک لمبی فہرست دکھائی کہ ہمارے جو بزرگان دین ہیں اور ان کے مختلف جگہوں پہ مزارات ہیں، وقتاً فوقتاً وقت کے ساتھ ساتھ کتنی لمبی لسٹ ہے جو وہاں پہ دھماکے ہوتے رہے اور وہاں پہ بہت بڑا جانی نقصان ہوا. تو پہلی بات تو میں یہ کہوں گا کہ قدرتی بات ہے کہ یہ کوئی اسلام دشمن قوتیں ہیں نا جو یہ کام کراتی ہیں. مسلمان تو ہمارے جو ہیں اور جس کے دل میں ذرا سا بھی درد ہے دین کے بارے میں، کوئی بھی فقہ ہو، یہ تو مختلف فقے ہیں جو مزار آپ نے گنوائے ہیں، ان پہ سب پہ حملے ہوتے رہے. تو اس سے قطع نظر اس کے جس کے دل میں ذرا سا بھی درد ہو وہ یہ کام کر نہیں سکتا. اب جو غیر مسلم قوتیں ہیں وہ بھی ہمیں معلوم ہے کہ وہ کون ہیں. اگر آپ اپنے ہمسائے پہ نظر ڈالیں، اگر ابھی آخر میں جو آپ نے بات کی کہ افغانستان سے آتے ہیں، پھر ہم نے دیکھا بلوچستان سے یہ کام کروایا جاتا ہے، تو یہ تو سب ہمارے سامنے ہے نا. اور کروانے والے جو ہیں وہ بھی ہمیں معلوم ہے. یہ اجیت دوول اور مودی کمبینیشن جو ہے یہ کیا ہے؟ جو مودی ہے وہ تو آج بھی RSS کا بڑا سرگرم رکن ہے، اور اس کا پیشہ جو ہے وہ کیا ہے؟ دہشت گردی ہے نا. آج اب کتنے سال ہو گئے یہ جنگ جس کو ہم ہائیبریڈ وارفیئر کہتے ہیں، 5th جنریشن وارفیئر کہتے ہیں، کہ سامنے آ کر آپ میں ہمت نہیں ہے کہ آپ ہمارے ساتھ سامنا کریں. اور اگر آپ نے سامنا کرنے کی کوشش کی تو وہ 27 فروری کو جو ہوا وہ ساری دنیا نے دیکھ لیا. یعنی مزید اس پر مہر لگ گئی کہ نہ آپ میں ہمت ہے نہ آپ کی نیت ہے. آپ کو معلوم ہے کہ سامنے جو ہے وہ آ کر جو روایتی جنگ جس کو آپ کہتے ہیں اس کی آپ میں نہ صلاحیت ہے نہ قابلیت ہے. دنیا بھر نے آپ کا مذاق اڑایا کہ ایک ہی دن میں پاکستان صاف طور پر ان کے اوپر سبقت حاصل کرتا ہوا دکھائی دیا. تو یہ تو بات طے ہو گئی. اب ان ساری چیزوں کے ہوتے ہوئے یہ جو جنگ ہے جس کو آپ وہی جو میں نے کہا کہ آپ کھل کر نہیں سامنے آئیں گے، آپ چھپ چھپ کر وار کریں گے. منہ پہ رام رام بغل میں چھری، منہ پہ رام رام والا معاملہ ہے. تو اس لیے ان چیزوں کے اوپر نظر رکھتے ہوئے وہ جو آپ نے بات کی میں اس سے 100% ایگری کرتا ہوں، اتفاق کرتا ہوں کہ یہ جو ہمارا کام تھا اپنے دفاع کا، کیا ہم جو ہیں اس میں پوری طرح کامیاب ہوئے؟ میں سمجھتا ہوں ہم نہیں ہوئے. اس کے اندر پھر آ جائیں، ایک لمبی بحث چل پڑے گی. وہ جو ہم نے نیشنل ایکشن پلان کی بات کی تھی، ہم نے پھر نیکٹا کی بات کی تھی. اصل میں یہ معاملہ نیشنل ایکشن پلان سے بھی آگے اگر آپ دیکھیں تو یہ نیکٹا کے زیر اثر ہے کہ جس کے اندر ہمیں ساری ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کو اکٹھا کر کے ایک چھت کے نیچے بٹھانا تھا، ایک ہیڈ کوارٹر انٹیلیجنس بنانا تھا جس کے تحت یہ سب مل کر اس جگہ تک جا پہنچے اس سے پہلے کہ ہمارے اوپر یہ حملے ہوں. ہم انٹیلیجنس کے ذریعے جہاں اس کی منصوبہ بندی ہو رہی ہے وہاں تک پہنچ جائیں. یہ اس کا کام تھا. مگر یہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ چودھری نثار تھے، وہ کہتے تھے جی مجھے اس کے لیے 25 ارب روپیہ چاہیے، اور اس وقت جو وزیر خزانہ تھے وہ 25 ارب ان کو نہیں دے رہے تھے. لہٰذا جو نیکٹا تھا وہ نہیں بن پا رہا تھا. آج بھی اس کی کیا پوزیشن ہے مجھے تو نہیں معلوم. اگر آپ کو معلوم ہے تو آپ شیئر کر دیں. صحیح کہ یہ اتنے بڑے بڑے ادارے جن کی ذمہ داری اور جن کا تعلق دہشت گردی سے ہے، ہم نے ان کی طرف سے منہ کیوں موڑا؟ یہ کیا ہے 25 ارب روپیہ کیا چیز ہے؟ ہم نے تو کتنے سینکڑوں ارب جو ہیں ہم نے دوسری چیزوں پر لگا دیے، کوئی میٹرو پہ، کوئی اور کمیونیکیشن پہ، کسی اور چیز پہ. تو کیا یہ جہاں تک اس کی
پرائرٹی ہے یہ اس سے نیچے ہے. بالکل صحیح. یہ تو پوری قوم کا معاملہ تھا. تو ہمیں اس طرف کیا ہم نے پوری طرح سے وہ توجہ دی جو اس کو درکار ہے. لہٰذا آج وہ 27 فروری کا جو معاملہ ہے اس کی ریاکشن جو ہے وہ آپ کو نظر آنی شروع ہو گئی, کیونکہ ان کے پاس ایک ہی طریقہ ہے پاکستان کو تنگ کرنے کا, اور وہ یہی ہے, وہ دہشت گردی ہے, اور جس کے وہ ماہر ہیں. جیسے میں نے کہا اجیت دوول اور مودی جو ہیں وہ تو کھلم کھلا آپ کو وارننگ دیتے ہیں اس بارے میں. بلوچستان کے بارے میں جو وہ بات کرتے ہیں ہمارے سامنے نہیں ہے. یہ جو پچھلے دنوں افغانستان کی سرحد کے اوپر ہماری فوج پر وہاں گولہ باری کی گئی اور ہمارے لوگ شہید کر دیے گئے, ہمیں نہیں معلوم کہ یہ جو اثر ہے اس کا افغانستان انٹیلیجنس کا جو اثر ہے وہ کیا ہے, را جو کرتی ہے وہ کیا ہے, اور ان ساری جو ہمارے ہاں مختلف جماعتیں اور مختلف گروپس ہیں ان کے ساتھ ان کے کیا کیا تعلقات ہیں. یہ ہے وہ سارا معاملہ. تو جب ہم پوری طرح چوکنا اور محتاط نہیں ہوں گے, جس کا ذکر پچھلے دنوں آرمی چیف نے بھی کیا تھا 27 فروری کے بعد, کہ ہمیں چوکنا اور محتاط رہنا ہوگا. کیا واقعی چوکنا اور محتاط ہیں؟ یہ جو ہمارے ادارے تھے جب تک کہ اپنی جگہ پہ قائم اور اپنا کام بخوبی سر انجام نہیں دیں گے, اور جس کے اندر ہماری غلطیاں ہیں, ہم نے نہ نیشنل ایکشن پلان کو سیریسلی لیا, نہ ہم نے نیکٹا کی ضرورت محسوس کی, تو پھر ہم کیسے اس بات کا یقین کریں کہ ہم اپنی طرف سے محتاط اور چوکنا ہے؟ بالکل صحیح. میں امیر باس میں اختلاف نہیں کرتا, لیکن میرا اپنا خیال ہے ہم شاید روانی میں بہت کچھ بول جاتے ہیں. شاید لطیف صاحب بھی روانی میں بہت کچھ بول جاتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ ایک پیریڈ ایسا بھی آیا تھا جس میں بالکل ایک ختم ہو گیا ہوتا, بالکل. میں نے ایک بات کی جس کا جواب مجھے نہیں ملا. میں پھر وہی بات کہتا ہوں کہ آپ کیوں نہیں یہ محسوس کرتے کہ امریکنز نے وہاں سے ایگزٹ کرنا ہے, اور آپ کو بار بار وہ کوئی شرارت کیوں کر کے جائیں گے؟ نہیں, شرارت نہیں کر کے جائیں گے, آپ کو وہ کمزور کریں گے, آپ کو وہ اس قابل نہیں چھوڑیں گے. جب تک آپ تگڑے ہیں, آپ کا دیکھیں نا, آپ کا دشمن اس وقت آپ پہ باز کرتا ہے جب انٹرنلی آپ کمزور ہوتے ہیں. فوج نے محنت کی, پاکستان کی گورنمنٹ نے بہت کوشش کی ساتھ مل کے, اور میں آ رہا ہوں آپ کے پاس, آ رہا ہوں سلمان صاحب. ایک یوں کہہ لیجئے کہ جب کامبنگ آپریشن تھا تو اس کی مقاصد یہی تھے نا کہ جو آپ کے فیسیلیٹیٹرز انسائڈ دی کنٹری ہیں آپ ان کو ختم کریں. تو اس پہ بھی بہت ساری ان کو کامیابیاں حاصل ہوئی نا. تو ایک سٹیج آئی کہ بہت سارا آپ نے کامیابی حاصل کر لی, پھر آہستہ آہستہ آپ ریٹریٹ کرتے گئے. اور جب آپ اپنے آپ کو مضبوط کریں گے پولیٹیکلی بھی اور فائنینشلی بھی, اکنامیکلی بھی, تو پھر لازمی بات ہے وہ فورسز جو اینٹی فورسز کا پاکستانی اینٹی فورسز وہ آپ پہ حملے اس طرح کریں گے. ایک چیز پہ بھی کامنٹ کر دیں آپ سلمان صاحب. ظاہری بات ہے ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہے اور ایک دوبارہ سے خوف کی فضا پیدا ہوگی ہے ملک کے اندر. اس کے ساتھ ساتھ ذرا نواز شریف صاحب اب واپس جیل جا چکے ہیں, ان کی ضمانت ایکسٹینڈ نہیں ہوئی ہے. اب نواز شریف صاحب کے پاس مزید لیگلی کون کون سے آپشن ہو سکتے ہیں کہ وہ ضمانت حاصل کر سکیں علاج کے لیے یا کسی اور بنیاد پر؟ تھینک یو امیر. سب سے پہلے میں ذرا ڈسکشن ہو رہی تھی اس کے اوپر کہ را ہو گئی, موساد ہو گیا, این ایس ٹی ہو گیا, سی آئی اے ہو گیا, وہ پاکستان کے خلاف سب سازشیں کر رہے ہیں, اور پاکستان کے میں جتنے یہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں اس میں سب وہ ان کا ہاتھ ہے, 5th جنریشن وار فیئر چل رہی ہے. ٹھیک ہے, ماننے والی بات ہے, یہ تو میں تسلیم کرتا ہوں, ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے. وہ فورن ایجنسیز ہے پاکستان کی بھلائی کے لیے تو کام نہیں کریں گی. لیکن امیر صف سے دیکھنے والی بات یہ ہوتی ہے جو بندہ خودکش حملہ کر رہا ہے, جس نے پرپیٹریٹرز ہے, جو انٹرنل ہمارے لوگ ہیں وہ خود ہمارے پاکستانی ہوتے ہیں, وہ باہر کے لوگ نہیں ہوتے. تو اس میں ذرا غور کرنے کی بات ہے, کیا اس ملک میں ایک سوچ پائی جاتی ہے جو یہ سمجھتی ہے کہ مزاروں پہ جانا جو ہے وہ شرک ہے. اگر وہ شرک ہے تو وہ اس کو سمجھتے ہیں کہ اٹس اے وکڈ تھنگ اور اٹ ڈیزروز ٹو بی ایلیمینیٹڈ. تو وہ سوچ جو ہے, جو ہمارے آپ اپنے مدرسوں کو کیوں نہیں ریگولیٹ کرتے؟ ریگولیٹ کرے, گورنمنٹ کنٹرول میں کریکلم لے کے آئے ہیں اور لوگوں کو یونیفارم ہم کریکلم دے تاکہ اس طرح کی سوچ پیدا, برین واش بچے پیدا ہوتے ہیں سوسائٹی کے اندر, ان کو برین واش کیا جاتا ہے. وزیرستان میں ٹریننگ ہوتی ہے, جہاں بھی ہوتی ہے. اپنی انٹرنل ویکنس تو ختم کریں نا آپ پہلے, جو ایکسپلائٹ ہوتی ہے, فورن ایجنسیز
ایکسپلوئٹ کرتی ہیں آپ کو. تو اس وجہ سے ضرورت ہے تھوڑا سی اس پہ بولڈ ہونے کی ضرورت ہے. آپ کو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے جو بچے یہاں پہ برین واش ہو کے وہ سوسائڈ بامبرز بنتے ہیں وہ یہاں کے ہوتے ہیں. آئی ڈی کارڈ چیک کر لیں وہ باہر کے نہیں ہوتے, افغانستان سے نہیں آتے, انڈیا سے نہیں آتے, یہیں کے لوگ یوز ہوتے ہیں, استعمال ہوتے ہیں, برین واش ہوتے ہیں. کیونکہ ہم نے ایک سوچ کو پروان چڑھایا ہے کہ جو مزاروں پہ لوگ جائیں گے وہ جو ہیں وہ واجب قتل ہے. سوری ٹو سے, لیکن یہ ایک سوچ ہے پاکستان میں, اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ بالکل چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ایکسٹریمزم یا فناٹسزم اس ملک کے اندر سے ختم ہو جائے. یہ میرا ایک تھوڑا سا اس میں ڈس ایگری کرتا تھا, شاہد صاحب کہہ رہے تھے, میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں فورن ایجنسیز انوالو ہوں گی, لیکن جو ایکسپلوئٹ ہو رہے ہیں ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے, جو یوز ہو رہے ہیں ایک آپریشن کو انجام دینے کے لیے, وہ ہمارے لوکلز ہی ہوتے ہیں. تو پہلے ایکسپلوئٹ کرنے کے لیے سچویشن ہی ایسی نہ بنائے نا, ایسے ہمارے ولنریبل مائنڈز ہی نہ ہوں اس ملک کے اندر کہ وہ ایکسپلوئٹ ہوں اور وہ اس کو انجام جو اس کو پورا جو آگے پوری بات ہوتی ہے پرپریٹ ہوتا ہے اور انجام تک پہنچائی جاتی ہے. اس کا ایک فورن جو بھی کنٹروورسی کر لیں گے, ایک فورن پوری میکینیشن ہے کوئی بھی ہے, لیکن ہمیں انٹرنلی اسٹرانگ ہونے کی ضرورت ہے تاکہ ہم ایکسٹرنلی پھر بعد میں ایکسپلوئٹ نہ ہو. میرا ایک اتنا سا آرگومنٹ ہے اس بات پہ. یاد ہوگا نا فوج, جہاں تک میاں نواز شریف صاحب, جی سوری جی نواز شریف صاحب کا آپ کہہ رہے ہیں, جی جہاں تک میاں صاحب کی بات ہے, دیکھیں میاں صاحب کا ابھی میں ایز اے لائر میاں صاحب کو یہی ایڈوائز کروں گا کہ جو ان کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں سسپینشن آف سینٹینس کا جو ان کا پینڈنگ ہے, جو ان کی اپیل پینڈنگ ہے, اس پہ دھیان دے. کیونکہ بیل سٹیج پہ آخری ایک سٹیج تھا کہ میڈیکل گراؤنڈز پہ بیل, وہ بھی 6 ہفتے کے لیے ملی, اور اس میں ان کو جب لگا سپریم کورٹ کو کہ جو میڈیکل پہ, کیونکہ کسی ڈاکٹر نے کنکلوزیو اوپینین نہیں دیا, میں نے بھی ابھی تک نہیں پڑھا کہ کسی نے کہا ہو کہ اگر ان کی انکارسریشن ہوگی جیل کے اندر اٹ ول بی فیٹل ٹو ہز ہیلتھ. یہی جورسپروڈنس ڈیولپ ہوئی ہے اب تک کہ اگر یہ کنڈیشنز ہوں گی سیٹسفائی تو میڈیکل گراؤنڈز پہ بیل ہوگی. تو میرا مشورہ یہی ہوگا میاں صاحب کو کہ وہ فوکس کریں اپنے مین کیس پہ, سسپینشن آف سینٹینس پہ جائیں اور اپیل کو ڈیسائیڈ کروائیں. اگر ان کو لگتا ہے ان کے کیس میں جان ہے, میں نے سمجھا آپ کہہ رہے ہیں کہ میرا مشورہ میاں صاحب یہی ہوگا کہ وہ 7 سال کی سزا پوری کریں. نہیں دیکھیں, اگر میں ان کا لائر ہوں گا تو میں ان کو یہ تو نہیں کہوں گا 7 سال کی سزا پوری کریں. میں ان کو یہ کہوں گا کہ اپنا جو اپیل ہے مین, یا وہ سسپینشن چاہ رہے ہیں سینٹینس کی, اس پہ فوکس کریں. یہ بیل والی ٹیکنیکس پہ نہ جائیں فی الحال, کیونکہ بیل مجھے ان کو ملتے ہوئے نظر نہیں آ رہی. بیل تب ہی ملتی ہے جب کیس آف ایکسٹریم ہارڈ شپ اور ایکسٹرا آرڈنری سرکمسٹانسز ہوتے ہیں نیب کے قانون میں. اس لیے مجھے بیل ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی, مشکل ہے کافی. لیکن اگر یعنی میاں صاحب اور میاں صاحب کے وکیل جو ہیں وہ آپ کا مشورہ یہ ہے, وکیل کی انرجیز جو ہیں وہ میاں صاحب نے جو بیل سسپینشن کے لیے, سزا سسپینشن کے لیے جو درخواست دی ہوئی ہے ہائی کورٹ میں, اس پہ فوکس کریں. یہاں سے فی الحال کوئی ضمانت کا ملنے کا امکانات نہیں. ایک بریک پہ جاتے ہیں, بریک سے واپس آ کے ذرا شاہد صاحب سے پوچھتے ہیں کہ کل جو پی ایم ایل این نے ریلی نکالی میاں صاحب کو کوٹ لکھپت جیل لے جانے کے لیے جاتی عمرہ سے, اس سے کتنا سیاسی فائدہ ہوا ہوگا مسلم لیگ نون کو. بریک کے بعد بریک کے بعد خوش آمدید. شاہد لطیف صاحب, ضعیف پاورفل شو لگ رہا ہے آپ کو جو کل مسلم لیگ نون نے کیا ہے. حمزہ شہباز گاڑی ڈرائیو کر رہے ہیں نواز شریف صاحب کی, پہلے تھا کہ دونوں میں اختلاف ہے دونوں فیملیز کے اندر, لیکن وہ ساتھ بیٹھے ہیں. مریم بی بی لیڈ کریں, بڑے عرصے کے بعد وہ سڑکوں پر آئیں. الیکشن سے پہلے آپ کو یاد ہوگا, لیکن وہ بڑے عرصے کے بعد کوئی 9-10 مہینے کا انہوں نے روزہ رکھا ہے, اس کے بعد وہ باہر آئیں, انہوں نے اب لیڈ کیا کل کی ریلی کو. تو یہ پاورفل شو تھا, کوئی فائدہ ہوگا یا 2-4 ہزار لوگ تھے, کتنے لوگ تھے, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیے جی, بالکل جیسے آپ نے کہا, یہ وہ اتنا بڑا شو جس کے اندر بڑے بڑے جلسے اور نہ جانے لاکھوں کی تعداد وہاں گنی بھی جاتی ہے اور کلیم بھی کیا جاتا ہے, کوئی اس طرز کی چیز تو بالکل نظر نہیں آئی. خود وہ کہتے ہیں چند ہزار لوگ ہو سکتے ہیں, مگر مقصد کیا ہے؟ کیا یہ اب ہم نے یہ والی سیاست شروع کر دینی ہے کہ سڑکوں پہ آ کے سیاست ہوگی؟ تو پھر اناؤنس کر دیں کہ جی اب ہم سڑکوں پہ آئیں گے, اور جو ہے سڑکوں کے ساتھ تو پھر بہت ساری چیزیں شامل ہوتی ہیں نا. سڑکوں کی سیاست جو ہے اس کا بھی مقصد بتا دیں کہ آپ حکومت جو ہے وہ گرانا چاہتے ہیں, کیا کرنا چاہتے ہیں. ابھی کنفیوز ہیں نا ہم سارے کہ جی بڑی جماعت ہے, اسی طرح پی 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 بڑی جماعت ہے, ان کی طرف سے بھی مختلف بیانات آتے رہتے ہیں. اوور آل
ये दोनों बड़ी जमातें हैं, ये सड़कों पर आना और इस तरह की रैलीज करना किस मकसद की खातिर करना। मियाँ साहब जो हैं वो जेल वापस जा रहे थे और 1.5 महीना ये उनकी ज़मानत पे वो रहे, जिस पे अदालत को भी एतराज़ था कि इस दौरान जिस मकसद के लिए हम आपको 1.5 महीना दिया था उस मकसद के लिए आपने कोई तगोदो नहीं की, जिसकी वजह से इनकी जो बेल की एक्सटेंशन थी वो नहीं मानी गई। एक तरफ तो ये मामला है। अब आप अगर वापस जा रहे हैं और उसमें आप एक पावर शो जो है वो दिखाना चाहते हैं सड़कों पे आके, फिर कोई जलसे जुलूस की बात करें, फिर आप कोई अपना जो मकसद है सियासी मकसद उसका जिक्र करें। और इस स्टेज पर जबकि इससे पहली जो हुकूमत है उसका साल भी मुकम्मल नहीं हुआ, आपको कोई बहुत पावरफुल किस्म की एक्शन चाहिए ना। अगर आप वाकई उस हुकूमत के ख़िलाफ़ अब किसी मकसद के तहत खड़े होना चाहते हैं तो फिर आपको बाकायदा कोई एक एजेंडा चाहिए। ये को मुझे एजेंडे का हिस्सा नहीं लगा, मुझे ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आई जिसके तहत यकदम जब मियाँ साहब वापस जा रहे हैं जेल अपनी सज़ा के सिलसिले में, तो चंद हज़ार लोग इकट्ठे करके आप उनके साथ एक जलसे की शक्ल में रुखसत कर दें उनको। मुझे कोई ना तो इजाज़त नज़र आया है, ना ही इसमें कोई क्लैरिटी नज़र आई है, और ना ही कोई मकसद नजर आया है कि ये किस मकसद के तहत काम किया जा रहा है। यही जरा पूछते हैं शेख साहब से, जरा यही डिस्कशन हुई, नुक्ता आपने वैसे उठाया है कि मकसद क्या था इसका, जरा ये शेख साहब के सामने। शेख साहब, कोई स्ट्रीट पावर आपने जो कल दी, शायद साहब समझ रहे हैं कि कोई स्ट्रीट पावर नहीं है, एक तो कोई बड़ा जलसा नहीं था, फिर बेमकसद ऐसे ही आप निकल पड़े हैं बाहर। अमीर बास, मैं अगर किसी मिसाइल पे बात करूँगा बड़ा अजीब सा लगेगा, मुझे उसका पता ही नहीं होगा इसकी कम्बिनेशन क्या है, इसका स्टेटस क्या है, कैसे चलता है, कैसे भागता है। मैं किसी जहाज़ की बात करूं उसका भी मुझे पता होगा, मैं जहाज़ की फाइटिंग की बात करूं मुझे उसका भी पता नहीं होगा। इसी तरह ही मुझे आज तक समझ नहीं आई कि डिफेंस तजिया निगार जो है वो किस तरह ये तजिए दे देते हैं। नहीं, वो डिफेंस के साथ पॉलिटिकल तजिया यार कैसे छोड़ो, ये पैमरा ने एक बड़ा नोटिफिकेशन दिया है, DGSPR ने भी नोटिफिकेशन इसीलिए दिया ना। होता क्या है, अब मैं आपको अगर मैं कोई जवाब दूंगा तो ये शाहिद लतीफ़ साहब का नहीं होगा, ये फोर्सेस की बात होगी, मैं उनको क्रिटिसाइज करूंगा। अच्छा, ये शाहिद साहब पे तनकीद की तो उधर की ऑब्वियसली लाजमी बात है। अच्छा। लाजमी बात है, आप जब आप मेरे पे तनकीद करेंगे तो फिर आपकी पार्टी पे जाएगी, ऑब्वियसली मेरी पार्टी पे जाएगी। लेकिन वो तो रिटायर्ड है ना, मैं रिटायर हूँ या जिंदा हूँ, सारा कुछ चलता है यार। मैं ये बात कर रहा हूँ, देखें एक पहली बात हुई है कि मैं खुद वहाँ मौजूद था, ठीक। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने इस तजवीज़ के साथ बिल्कुल इत्तफाक नहीं किया था। वो चाहते थे कि मैं खामोशी से जाऊं और जाके अपने आप को सरेंडर कस्टडी में थे। सही। अब देखें, वो एक जमात के सरबराह भी हैं और सारी जमात उनके गिर्द घूमती है ना, सारा वोटर सपोर्टर उनकी सारी जितनी है वो सब कुछ तो मियाँ नवाज शरीफ के सर पे है ना। अब वो एक हद तक इख्तलाफ कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, फिर वो सरेंडर कर जाते हैं ना। दोस्त अब जिद कर रहे हैं कि नहीं हमने आपके साथ जाना। अच्छा, ये पार्टी की ख्वाहिश थी कि मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि आप देखें ना, ये यहाँ बैठ के आप अजीब किस्म के तजिए करने शुरू कर देते हैं, फिर मैं हंसता रहता हूँ यार कि मुझे समझ नहीं आती ये खबरें आती कहाँ से आपको। मतलब आपने अपने कैमरे की निगाह से देखा, आपने उस निगाह से देखा जिस निगाह से आप नफ़रत कहते हैं, जिसको वो नफ़रत की निगाह भी होती है ना, मुखालफत की निगाह भी होती है। अब अगर उस निगाह को आप ज़रा थोड़ा सा इंडिपेंडेंट ले जाएं तो फिर आपको बहुत सी चीज़ें ऐसी नज़र आएंगी जो बेहतर की तरह। किसी किस्म की कोई एंटी गवर्नमेंट तकरीर मियाँ साहब ने की हो, मरियम ने की हो, मियाँ साहब तो खैर बोले ही नहीं। मैं वही कह रहा हूँ, अर्ज कर रहा हूँ ना, मैं ये कहता हूँ मैं यहाँ बैठ के जो मर्जी कह लूँ वो पॉलिसी स्टेटमेंट नहीं होगा यार, वो मेरी ज़ाती राय होगी, वो मेरी जमात की राय नहीं होगी। जमात की राय जमात का स्पोक्समैन दे सकता है। बिल्कुल सही। वो कह रहे हैं, पर मकसद क्या था? अगर हुकूमत के खिलाफ भी नहीं निकले फिर किसके खिलाफ निकले? मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि मियाँ साहब ने इस पे इख्तिलाफ किया, उन्होंने मना किया, लेकिन चूंकि दोस्तों का ये ख्याल था कि जनाब ये अब एक वक्त है कि हम आपके साथ यकजहती का इजहार करें कि हम अपनी जमात के सरबराह के साथ उनके दर्द दुख तकलीफ में उनके साथ हैं। हाँ। कोई किसी किस्म का एक मुझे बता दीजिए, किसी किस्म का एक भी कोई तिनका टूटा हो था तो पुरअमन गए जाके वहाँ पे उनको अलविदा। लेकिन लोग मॉरल क्वेश्चन उठा रहे हैं ना सर। मैं आपको एक गुजारिश करूँ, आज तक मैं ये कहता हूँ आपको उनका एहसानमंद होना चाहिए हुकूमत को। आज तक उन्होंने मनफी सियासत के मुतल्लिक नहीं कहा, कोई जुलूस कोई जलसा किसी किस्म की बात नहीं की उन्होंने। इसलिए मैं जो समझता हूँ, मैं एक वर्कर की हैसियत से समझता हूँ
کہ چونکہ ملک اس وقت عجیب سے سچویشن میں ہے، آپ کے ارد گرد آپ کا دشمن بیٹھا ہوا ہے، معاشی طور پہ آپ کمزور ہیں، آپ کے حالات دن بدن خراب سے خراب بدتر سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. تو اس صورت میں اگر آپ منفی سیاست شروع کر دیں گے تو میرے خیال میں ملک دشمنی ہوگی. تو اس لیے میاں صاحب ایسا جو آپ نہیں کر رہے تیار نہیں ہے. صحیح ہے. لیکن میں یہاں پہ ایک اپنی ذاتی رائے دے جاتا ہوں، پھر آپ بہتر اس پہ تجزیہ کر سکتے ہیں. جیسے ماہر قانون بھی فرما رہے تھے، سلمان صاحب بھی کہہ رہے تھے، اب بات تو بالکل درست ہے ان کی. ضمانت ڈسکریشن ہے جج صاحب کی، عدالت کی ڈسکریشن ہوتی ہے، وہ قانون نہیں ہے، ڈسکریشن ہے. وہ چاہیں دے سکتے ہیں چاہے نہیں دے سکتے. اب جیسے اب ان کی بات، کہیں عدالت نے یہ نہیں کہا، کہیں کسی ڈاکٹر نے یہ نہیں کہا کہ جی یہ ان کی جو حالت ہے یا ان کی میڈیکل جو ہے سچویشن وہ ورسٹ نہیں ہے، وہ خراب نہیں ہے، بدترین ہے. بلکہ جس ہاسپٹل سے میاں صاحب کے 2 آپریشن ہوتے ہیں اوپن ہارٹ سرجری کے، اس پینل آف ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ ان کو فوری طور پہ میڈیکل کیئر کی ضرورت ہے. یہ میں باہر کی بات کروں، لندن کے. اب ہم جہاں بیٹھ کے سازش سے جا کے عجیب و کہیں گے کچھ نہیں ہے. سلمان صاحب، ایک تو یہ جو شیخ صاحب نے کہا ہے کہ کرٹیکل ہے میاں صاحب کی جو ہیلتھ ہے. دوسرا یہ آپ ذرا بتائیں کہ یہ جو شیخ صاحب نے کہا کہ جی میاں صاحب نہیں چاہتے تھے کہ ہم یہ سارے لشکر کے ساتھ اسٹریٹ پاور کے ساتھ جیل تک جائیں، بلکہ پارٹی کی وہ ساتھ موجود ہے. پارٹی کی خواہش تھی، ساتھیوں کی خواہش تھی کہ ہم نے اپنی اظہار یکجہتی دکھانی ہے. تو کیا اس کے لیے ضروری تھا کہ یہ جلوس لے کے جایا جاتا، یا اظہار یکجہتی کے لیے صرف جاتی عمرہ سارے پہنچ جاتے اور پہنچ کے وہاں پہ گھنٹوں بیٹھتے، میاں صاحب کے ساتھ تسلی دیتے، میاں صاحب کا حوصلہ بلند کرتے، کہتے میاں صاحب گھبرانا نہیں ہے، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا؟ کیا طریقہ ہونا چاہیے تھا؟ نہیں دیکھیں، پہلی بات تو شیخ صاحب نے کہا کہ کسی ڈاکٹر نے، میں نے جو کہا تھا میں ابھی بھی اس بات پہ قائم ہوں. میں جو کورٹ کے ریکارڈ میں چیزیں آتی ہیں، جو کورٹ کی آبزرویشنز ہوتی ہیں اس ریکارڈ کے اوپر، اس کو ذرا غور سے دیکھتا ہوں. تو دیکھیں، قانون یہ ہے بیل آن میڈیکل گراؤنڈز پہ کہ ڈاکٹرز کا بورڈ کنکلوزیو اوپینین دے دے کہ اگر یہ بندہ جیل میں رہے گا تو اس کی جان کو خطرہ ہوگا. تو ایسا کوئی کنکلوزیو اوپینین نہیں آیا، اور کورٹ نے بھی یہی کہا ہے ابھی تک. میں اس ریکارڈ کی بات کر رہا ہوں. اور جہاں تک دوسری بات ہے کہ میاں صاحب کو جس طرح وہ جیل گئے ہیں اس طرح جانا چاہیے تھا، نہیں جانا چاہیے تھا. دیکھیں، یہ ایک اخلاقی ڈیبیٹ ہے، اس میں قانونی کوئی پیچیدگی نہیں ہے. وہ شک کروڑ لوگوں کے ساتھ جائیں یا 500 لوگوں میں جائیں، ایک اخلاقی ڈیبیٹ ہے. اور آپ ایکسپیکٹ کرنا پاکستان جیسے ملک میں ایک پولیٹیکل لیڈر جو 3 دفعہ پرائم منسٹر رہا ہو، اس کو جیل ہوئی ہو اور وہ خالی جائے، تو یہ میرے خیال سے ہم بہت آئیڈیلزم کا شکار ہوں گے. یہ پاسبل نہیں ہے. خاص کر امید دیکھیں، یہ جو خطہ ہے سب کانٹیننٹ کا، اس میں ایک عجیب و غریب قسم کی مخلوق پائی جاتی ہے. اس میں انڈیا کو دیکھ لیں، تامل ناڈو کی چیف منسٹر تھی جیا لالتا، ان کو فائنینشیل امبیزلمنٹ پہ سزا ہوتی ہے، ایسڈ بیونڈ مینس پہ کیس بنتا ہے، سزا ہوتی ہے. اور وہ اتنے پاپولر رہی ہیں تامل ناڈو کے اندر. ان کا نک نیم رہتا تھا ماں جی، اس کو کہتے تھے ان کے سارے سپورٹر. وہ الیکشن جیتتے رہی ہیں پھر بھی، لیکن اس کے بعد وہ کنوکٹڈ کرمنل رہی ہیں فائنینشیل کرائمز کی بیس پہ. اور ساتھ دیکھ لیں، یہ گرو رام رحیم سنگھ تھا، اس کو 20 سال کی قید ہوتی ہے، اس پہ ریپ کا کیس ہوتا ہے اور کنوکٹ ہو جاتا ہے ریپ میں. اور اگلے دن 38 لوگ اس کے فالوورز اتنے زیادہ نکلتے ہیں، 38 لوگ مر جاتے ہیں. اتنا زیادہ رائٹس اور نارکی ہوتی ہے. تو مجھے تو اس خطے کی سمجھ نہیں آتی. میں میاں صاحب کو نہیں اس طرح ٹارگٹ کر رہا کہ میں اسپیسفک بات کروں، آپ کلچر کی بات پارٹی ہو، یہ عمران خان بھی ہوتے کنوکٹ ہوتے، یہ آصف علی زرداری بھی ہوتے. یہ خطہ یہ عجیب و غریب مخلوقوں کا ہے. یہاں پہ جو جتنا بڑا کرمنل ہوگا اس کو لوگ اسی طرح اس کی پوجا کریں گے. اور آپ یہ اب سے دیکھ لیں، 2,500 سال سے دیکھ لیں، یہاں باہر سے لوگ آ کے حکومتیں کر رہے ہیں. تو یہاں پہ بیسیکلی ایک مینٹیلٹی ہے، کیا کہتے ہیں، غلاموں والی یہاں پہ لوگوں میں. تو یہ نہیں دیکھیں گے کہ اس بندے نے کیا کیا ہے، اس کا کرائم کیا ہے. اور دیکھیں، میں میاں صاحب نے کرائم، یہاں آصف علی زرداری بھی کانوکٹ ہو کے جائے گا، اسی طرح لوگ باہر آئیں گے. عمران خان صاحب کل نہ کل کیس بنتا ہے، وہ کانوکٹ ہوتے ہیں، ان پہ اسی طرح لوگ باہر آئیں گے. اب مشرف صاحب کو دیکھ لیں، انہوں نے ایمرجنسی لگائی تھی، آئین معطل کر دیا تھا، اور وہ آپ جلسہ کر کے موقع دکھا رہے تھے. موقع لے رہا ہے. تجزیہ ہے وہ آپ کا، وہ پرسنالٹی سینٹرک نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ کلچر ہے پاکستان کا اور بر صغیر کا کہ لوگ اپنے اپنے سیاسی لیڈر کے پیچھے چلتے ہیں، اور پھر وہ اگر مجرم بھی ہو تو بھی اس کا ساتھ جو ہے وہ نہیں چھوڑتے. میں ذرا آخر میں، ہمارے ساتھ موجود ہیں ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیمز اسلام آباد کا، بہت بڑا ہاسپٹل. کل ہم نے ایک ایشو ہائی لائٹ کیا تھا اپنے پروگرام میں کہ خاتون جو کہ حاملہ تھی، اس نے اپنا بچہ جنم دینا تھا، وہ پیمز اسپتال گئی
उसके पास उसका शनाख्ती कार्ड नहीं था, तो वहाँ पे मुतालबा किया पिम्स हॉस्पिटल की एडमिनिस्ट्रेशन ने कि अगर शनाख्ती कार्ड नहीं है तो निकाह नामा दिखाया जाए। चूँकि उसके पास निकाह नामा भी नहीं था तो उसका ट्रीटमेंट उस वक्त जो है वो रिफ्यूज़ कर दिया गया। जब हमने ये इशू हाईलाइट किया तो इसके ऊपर आज सुबह पिम्स एडमिनिस्ट्रेशन ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसके ज़रिए से आइंदा इस किस्म की कोई भी शर्त जो है उसको ख़त्म कर दिया गया है कि निकाहनामा जो है वो नहीं मांगा जाएगा। तो मैं ज़रा डॉक्टर साहब से पूछना चाहूँगा, डॉक्टर साहब ये इस किस्म के जो SOPs हैं ये वाक़यात होने के बाद ही क्यों रिविज़िट करना पड़ते हैं? इनको तो टाइम बाय टाइम रिविज़िट होना चाहिए ताकि ये स्टेट ऑफ द आर्ट SOPs हो ना जो दुनिया में चलते हैं। अमित, थैंक यू वेरी मच। आपने एक इशू हाईलाइट किया। एक्चुअली कुछ इश्यूज थे जो किसी दौर में, पुराने दौर में कोई केसेस यहाँ हुए या कुछ माइनर से केस हुए जिसकी वजह से ये इशू बना। एनीवेज आपके हाईलाइट करने पे एक तो निकाहनामा या ऐसी कोई चीज, ओनली आइडेंटिटी चाहिए होगी OPD, और इमरजेंसी में किसी से पहले उनका इलाज होगा और उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन होगी। तो ये आज सुबह स्ट्रिक्टली इस पे अमल भी कर लिया गया और इसके लिए हदायत भी जारी कर दिए गए। बिल्कुल ठीक है। इसके अलावा और अगर इन SOPs के अंदर कोई अगर ऐसी कोई लकूना या लूप होल मौजूद है जिससे किसी भी मरीज का इलाज जो है उसको अस्पताल डिनाई या रिफ्यूज कर सकता है, उसको भी तो रिविजिट करना चाहिए ना, ताकि इससे, क्योंकि इस खातून का बच्चा जो बाद में कल पैदा हुआ बेचारा तो फौत हो गया, अब उनका जो नुकसान होना था वो तो हो गया, लेकिन आइंदा लोगों को मसाइल से बचाने के लिए जितने भी SOPs हैं आपके पेशेंट एडमिशन के, उनको रिविजिट किया जा सकता है। ये आज मैंने कहा कि हमने इस पे हाई लेवल पूरे हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स की मीटिंग की है और किसी इमरजेंसी में आइंदा से, पहले इमरजेंसी में पहले भी रिफ्यूज नहीं होता था, लेकिन हमने उससे रीअफर्म किया है कि आइंदा किसी इमरजेंसी में ये नहीं होगा। और ये एक्चुअली जो एक प्रॉब्लम है वो मैं सिर्फ इतना हाईलाइट करना चाहता हूँ कि हमारी एक कैपेसिटी है, 120 बेड का MCH सेंटर है, एक कैपेसिटी है, लोग दूर दूर से आते हैं और वो जब, अच्छा एक मैं आपको खास बात बताऊं कि जैसे जैसे आप ट्रीटमेंट इम्प्रूव करता जाते हैं या दवाइयों की अवेलेबिलिटी मौजूद होती है तो पेशेंट्स की तादाद बढ़ती जाती है। मैंने भी आज कंपैरिजन स्टैटिस्टिक्स का किया है कि पिछले साल के जनवरी फरवरी अप्रैल और इस साल के जनवरी फरवरी अप्रैल में हमारे हॉस्पिटल की 15 से 20 हजार की OPD बढ़ गई है, डेली की 400 से 500 OPD बढ़ गई है। और इट इज, अब मिनिस्टर साहब को बताया, सेक्रेटरी साहब को बताया कि जब तक हमारी प्राइमरी पेरिफेरी, क्योंकि देखें ये 2 हॉस्पिटल है फ्रॉम लास्ट 30 ईयर्स और पेरिफेरी हमारी डेवलप नहीं हुई, तो जो BHUs और रूरल सेंटर्स, अल्लाह करेगा ये नए हॉस्पिटल बन जाएंगे तो इंशाल्लाह प्रेशर कम होगा। असल इशू जो आपने हाईलाइट कर दिया ये पहले शेख साहब की हुकूमत थी, अब देखते हैं ये इमरान खान साहब की हुकूमत है। ज़्यादा इंसाफ और सेहत की बात इमरान खान साहब करते हैं। जब से इस्लामाबाद बना आबादी 5 लाख से बढ़कर आज 20 लाख से तजावुज़ कर गई है, अस्पताल सिर्फ और सिर्फ 2 हैं। तो अगर सिर्फ 2 अस्पताल होंगे और आबादी 4 गुना बढ़ जाएगी तो फिर इस किस्म के वाक़यात जो है वो तो सामने आएंगे। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का, आपसे मुलाकात होगी कल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।